أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على الغرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفيا ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. إرشاد باري تعالى ہے بے شک تمہارا رب وہ اللہ ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو چھ دنوں میں پیدا کیا پھر وہ عرش پر مستوی ہو گیا وہ دن کو رات سے اس طرح ڈھانپتا ہے کہ وہ جلدی سے اسے آ لیتی ہے اور اس نے سورج چاند اور تارے اس طرح پیدا کیے کہ وہ سب اس کے حکم کے پابند کر دیے گئے ہیں آگاہ رہو پیدا کرنا اور حکم صادر کرنا اسی کا حق ہے اللہ رب العالمین بہت بابرکت ہے تم اپنے رب کی آہوزاری کرتے ہوئے اور چپکے پکارو بے شک وہ حد سے گزرنے والوں کو پسند نہیں کرتا اور زمین کی اصلاح کے بعد تم اس میں فساد نہ کرو اور اللہ کو خوف سے اور طمع کرتے ہوئے پکارو بے شک اللہ کی رحمت احسان کرنے والوں کے قریب ہے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین